ابو داؤد شریف جلد اول باب و زیارت القبور قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما من احد يسلم علی الا رد اللہ علی روحی حتی ارد علیہ السلام. سرکار فرماتے ہیں دنیا کے کسی کونہ سے کہیں سے جب خدا کا بندہ کہتا ہے یا نبی سلام علیکا کیا کہتا ہے تو حضور فرماتے ہیں میں مدینہ ہی سے ان کا سلام سن بھی لیتا ہوں اب مدینہ ہی سے ان کا جواب بھی عطا فرما دیتا ہوں. اور یہ کوئی پیچیدہ مسئلہ ہے؟ موبائل نے تو آسان کر دیا, ہر کس و ناکس کے ہاتھ میں موبائل ہے. مان لو بیٹا حیدرآباد میں, باپ امریکہ میں ہے, اس کو باپ کو سلام بھیجنا ہے تو سلام لکھا موبائل میں, بٹن دبا دیا, میسج کے ذریعے سلام منٹوں نہ لگا امریکہ پہنچ گیا. ارے ظالم, جب موبائل کے ذریعے امریکہ باپ کو سلام بھیجا جا سکتا ہے تو فرشتوں کے ذریعے مدینہ نبی کو سلام کیوں نہیں بھیجا جا سکتا ہے؟ بولو بھائی, بھیجا جائے گا کہ نہیں بھیجا جائے گا؟ تو محبت سے تو کہہ دو سبحان اللہ. چنانچہ مشکات شریف جلد اول صفحہ 86 فصل ثانی حدیث نمبر 2712 باب الصلاۃ علی النبی صلی اللہ تعالی وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم ان للہ ملائکۃ سیاحین فی الارض یبلغون امتی السلام. سرکار فرماتے ہیں جب کوئی بندہ سلام پڑھتا ہے تو فرشتے ان کے سلام کو لے لیتے ہیں اور میری بارگاہ میں مدینہ پہنچا دیتے ہیں. یہ اب تک الجھے ہیں اسی میں کہ سلام پڑھو کی نہ پڑھو. معاذ اللہ رب العالمین, ہم نصیب والے ہیں تو ایک بار جی لگا کر جھوم کر درود پڑھ لیجیے. اللہم صلی اللہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ.